हेलो फ्रेंड, नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं ना? उम्मीद करती हूँ सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे और आप सभी का वेलकम है आपके अपने अमृता रिएक्ट्स चैनल पर। तो मैं फिर से एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। एक कमेंट आया था कि आप इस वीडियो पे रिएक्शन दें, जिस वीडियो का टाइटल है मेडिकल साइंस कन्फर्म्स वी डाई एवरी नाइट, मेडिकल ऑफ कुरान। तो इस वीडियो पे आज हम रिएक्शन देने जा रहे हैं। तो काफ़ी सोचने पे मजबूर कर देने वाला और काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है ये, जो कि हम सभी को जानना काफ़ी ज़रूरी है। तो आप सभी के क्या विचार है फ्रेंड्स? मेडिकल साइंस तो ये दावा करती है कि हम सभी की मौत हो जाती है हर एक रात। तो आपका क्या विचार है इस पर? अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें। क्या आप भी ऐसा सोचते हैं कि हर रात हम सबकी ये कह सकते हैं कि हम ख़त्म हो चुके होते हैं, मौत हो चुकी होती है, ऐसा क्या आप समझते हैं? तो सबसे पहले हम इस वीडियो को देखेंगे कि क्या ऐसा सचमुच होता है या नहीं होता, ये मानना सही है या नहीं है। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। हम सब इस वीडियो को देखेंगे, उसके बाद में इस बारे में हम बात करेंगे। तो वीडियो स्किप मत करिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीम शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। अगर मैं आपसे एक सादा और सिंपल सा सवाल करूं कि आपकी नज़र में फ़िज़िकली किसी भी इंसान की मौत कैसे होती है, तो यकीनन आप में से ज़्यादातर लोगों का यही जवाब होगा कि किसी अहम तरीन ऑर्गन मसलन दिल, जिगर, किडनी वगैरह का अचानक फेल हो जाना या जिस्म के किसी सिस्टम का काम करना बंद कर देना किसी भी इंसान की चंद लम्हों के अंदर मौत की वजह बन सकता है। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि साइंस के अंदर इसका अब तक ना तो कोई सबूत है और ना ही कोई क्लियर तरीकाकार जो ये बता सके कि एक इंसान की अब वाकई के अंदर मौत हो चुकी है। और यही वजह है कि आपने अक्सर खबरों के अंदर या अपने आसपास ऐसे वाक़यात ज़रूर सुने होंगे और देखे होंगे कि एक शख्स को डॉक्टर्स ने मुर्दा डिक्लेयर कर दिया, मगर इसकी तदफीन के वक्त ये मुर्दा अचानक से जिंदा हो गया। तो सोचें कि ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है कि एक शख्स के दिल की धड़कन भी मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी है, कोई ऑर्गन ख़त्म हो चुका है, मगर इसका वही ऑर्गन या इंसान का सिस्टम फिर से काम करने लगे और वो जिंदा होकर बैठ जाए। आजकल तो ये वाक़यात मीडिया की वजह से पूरी दुनिया से इतना ज़्यादा रिपोर्ट होते हैं कि बिल्कुल आम सी बात लगने लगे हैं, जिससे एक बात तो क्लियर हो जाती है कि मेडिकल साइंस इंसानी जिस्म की मौत का जो क्राइटेरिया या वजाहत अब तक रखती है वो बिल्कुल ठीक नहीं है, इसे बदलने की ज़रूरत है। और साइंसदान अब तक इसे समझ नहीं पा रहे। मिसाल के तौर पर लाइफ साइंस के इस आर्टिकल के अंदर लिखा है कि जिस्मानी तौर पर जिंदगी और मौत के दरमियान फ़र्क करने के लिए एक धुंधली सी लाइन मौजूद है जो कि इस बात का फैसला करती है कि इंसान वाकई के अंदर मर चुका है या फिर जिंदा है। यहाँ पर धुंधली लाइन का लफ्ज़ इसीलिए इस्तेमाल किया गया है कि इंसान अब तक इसे समझ नहीं पा रहे कि ये फ़र्क दरअसल है क्या या फिर असल मौत दरअसल होती कैसे है। इसके अलावा इसी आर्टिकल के अंदर एक औरत के केस का हवाला भी दिया गया है जिसे हार्ट अटैक के बाद मुर्दा डिक्लेयर कर दिया गया था, मगर वो जिंदा थी, जो बाद में मुर्दा खाने की ठंड की वजह से मर गई। एक और केस में फिजिकली तौर पर मौत के बाद जिंदा होने वाली औरत ने 3 महीने के बाद एक बच्चे को जन्म दिया। ये बात सुनने में काफ़ी गैर हकीकी लगती है, मगर ये सच है कि डॉक्टर्स के पास कोई यूनिवर्सल कानून मौजूद ही नहीं है किसी को मुर्दा डिक्लेयर करने का, और इसीलिए अब तक डॉक्टर्स के दरमियान भी इस बात पर बहस छिड़ी रहती है कि मौत को डिक्लेयर करने का असल क्राइटेरिया दरअसल क्या होना चाहिए। ज़्यादातर डॉक्टर्स को लगता है कि अगर किसी शख्स का दिल काम करना बंद कर दे या वो सांस ना ले रहा हो तो इसे मेडिकली तौर पर हम कह सकते हैं कि उसका जिस्म मर चुका है। और यही पुराना और गलत फार्मूला अक्सर जिंदा शख्स को गलती से दफनाने की वजह मुसलसल बनता आ रहा है। बिल्कुल सही। मगर अब क्योंकि मेडिकल साइंस भी जदीद टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल कर रही है जो कि आज से पहले मौजूद नहीं थी। मसलन 2013 के अंदर एक स्टडी की गई जिसमें कई लोगों के दिमाग की एक्टिविटी को ध्यान से मॉनिटर किया गया और इसके आने वाले रिजल्ट्स ने सबको चौंका कर रख दिया, क्योंकि पता चला कि अगर जिस्म का हर ऑर्गन मसलन दिल, जिगर, फेफड़े, किडनी वगैरह कोई भी ऑर्गन फेल हो जाए मगर दिमाग ठीक काम कर रहा हो तो 38 मिनट तक इस जिस्म को अगर ठीक कर लिया जाए तो वो शख्स जिंदा हो सकता है। आसान अल्फाज में जब तक दिमाग काम कर रहा है तब तक इंसान को मौत नहीं आ सकती, लेकिन अगर एक बार ये हमेशा के लिए काम करना छोड़ दे तो इसे वापस लाने का कोई तरीका नहीं। फिर चाहे जितने भी ऑर्गन बदल लें या जितनी मर्जी सर्जरीज कर लें, सबका कोई फ़ायदा नहीं। इसकी सबसे अहम वजह है कि हम बतौर मुसलमान ये मानते हैं कि हमारा शऊर जो कि हमें अपने वजूद और आसपास के मुतालिक अवेयरनेस देता है, अकल की वजह से हम जानवरों के मुकाबले में समझदार हैं। हमारा ये शऊर दरअसल हमारी रूह है जो कि हमारे इस फिजिकल जिस्म से अलग, बिल्कुल एक अलग वजूद है।
جب انسان کو موت آتی ہے تو یہ شعور یعنی روح جسم کو چھوڑ کر چلی جاتی ہے، جس کا واپس آنا بالکل ناممکن ہے۔ اسی لیے موت کی اصل وضاحت یا ڈیفینیشن صرف ایک ہی ہو سکتی ہے کہ دماغ کا کام کرنا بند کر دینا یا لاس آف کانشیسنس یعنی روح کا جسم کو چھوڑ کر چلے جانا۔ لیکن ایک چیز مزید آپ کو چونکا کر رکھ دے گی کہ ایک حالیہ سٹڈی کے اندر یہ پتہ چلا ہے کہ جب ایک انسان سو رہا ہو تو اس کا کانشیسنس کام کرنا بند کر دیتا ہے، یعنی دماغ تقریباً مکمل طور پر ان ایکٹیو ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک عارضی مرحلہ ہوتا ہے جو کہ ریورس بھی ہو سکتا ہے، اسی لیے انسان کی موت نہیں ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ خواب کے اندر یا سوتے ہوئے سب کچھ انسان کی مرضی اور سوچ کے بغیر ہوتا رہتا ہے۔ جیسے خوابوں کی مثال لے لیں کہ یہ آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوتے کہ آپ خواب کے اندر دراصل کیا دیکھنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف اگر انسان کی کانشیسنس نیند کے اندر کام نہیں کرتی تو ابھی ہم نے جانا کہ اسے میڈیکلی طور پر ہم عارضی موت کہہ سکتے ہیں، جبکہ مکمل طور پر دماغ کا کام کرنا بند کر دینا ایک مکمل طور پر موت ہوتی ہے جس کو ریورس نہیں کیا جا سکتا۔ اسی لیے آج ڈاکٹرز مجبور ہو چکے ہیں کہ ایک شخص کو مردہ صرف اسی صورت میں بتائیں جب اس کا دماغ یا کانشیسنس مکمل طور پر کام کرنا بند کر دے۔ 1959 میں دو فرینچ نیورولوجسٹ نے مجبوراً دماغی ایکٹیویٹیز کو سمجھ کر یہ اناؤنس کیا کہ آج کے بعد موت کو ہم نیورولوجیکل طریقے سے چیک کریں گے، نہ کہ پرانے طریقے سے، اور صرف اس ایک طریقہ نے لوگوں کو زندہ دفن ہونے سے بچا لیا جیسا کہ ماضی کے اندر ہوتا آ رہا ہے۔ کیا اس ریسرچ کو سن کر آپ کو کچھ یاد آیا؟ یاد کریں قرآن پاک کی سورہ الانعام جس کے اندر نیند کو عارضی موت کہا گیا ہے اور موت کو ہمیشہ کی نیند۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہی تو ہے جو رات کو سونے کی حالت کے اندر تمہاری روح کو قبض کر لیتا ہے اور جو کچھ تم دن کے اندر کرتے ہو اس سے خبر رکھتا ہے، پھر تمہیں دن کو اٹھا دیتا ہے تاکہ یہی سلسلہ جاری رکھ کر تمہاری زندگی کی مقررہ مدت کو پورا کر دیا جائے، پھر تم سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ اس روز وہ تم کو تمہارے عمل جو کہ تم دنیا میں کرتے ہو ایک ایک کر کے بتائے گا۔ اب سورہ زمر کی آیت 42 پر غور کریں کہ اللہ لوگوں کے مرنے کے وقت ان کی روحوں کو قبض کر لیتا ہے اور جو مرے نہیں ان کی روحیں سوتے ہوئے قبض کر لیتا ہے، پھر جن پر موت کا حکم آ چکا ہو ان کو روک لیتا ہے اور باقی روحوں کو ان کے ایک وقت مقررہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ جو لوگ غور و فکر کرتے ہیں ان کے لیے اس میں نشانیاں ہیں۔ آخری آیت پر ایک بار پھر سے غور کریں کہ جو لوگ غور و فکر کرتے ہیں ان کے لیے اس میں نشانیاں ہیں۔ یہ تصور کرنا بھی مشکل ہے کہ عرب کے صراع کے اندر جب 1400 سال پہلے میڈیکل سائنس اور ٹیکنالوجی تو دور کی بات جہالت عام تھی، اس وقت میں اللہ تعالیٰ کا اس بات کا دعویٰ کرنا جو کہ اگر غلط ثابت ہو جاتا تو آج کے ملحدین اور کافر کیسے مسلمانوں کو اور ان کی کتاب قرآن مجید کا مذاق اڑاتے آپ خود سمجھ سکتے ہیں۔ لیکن اس قرآن کا ایک ایک دعویٰ آج جدید سائنس خود ثابت کر رہی ہے، پھر چاہے وہ جتنا بھی ایڈوانس ہو جائے وہ ویسے ویسے انہی مزید دعووں کو ثابت کرتی چلی جا رہی ہے جو کہ قرآن مجید کے اندر آج سے 1400 سال پہلے نازل کیا گئے۔ کیا یہ کوئی اتفاق ہو سکتا ہے؟ کیا آپ کا دل اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ یہ دعویٰ کسی انسان کا ہو سکتا ہے، یا پھر یہ الفاظ ہیں اس جسم کو پیدا کرنے والی یا تخلیق کرنے والی اس اکیلی ذات کا؟ قرآن پاک یہاں پر کلیئر کٹ وضاحت سے یہ بتا رہا ہے کہ موت صرف اسی وقت ہوتی ہے جب انسان کا دماغ کام کرنا چھوڑ دے، اس کی نیورل ایکٹیویٹی ختم ہو جائے، اور یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹرز کی طرف سے دل کی دھڑکن یا سانس نہ لینے کی وجہ سے مردہ کہے گئے انسان کئی بار دفنانے کے وقت بھی زندہ ہو جاتے ہیں۔ اگر مریض کا دماغ کام کر رہا ہو تو اسے ہر صورت بچانے کی کوشش کی جا سکتی ہے، اور یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جانتے تھے، کیونکہ صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ کے اندر ابن عمر سے روایت ہے جس کا مفہوم ہے کہ جب غزوہ بدر کے اندر کفار مکہ کی لاشیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے موجود تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کچھ میں کہوں گا یہ سنیں گے۔ حالانکہ ان لوگوں کے جسم مر چکے تھے، مگر میڈیکل سائنس کے مطابق دماغ کیونکہ جسم کی موت کے 40 منٹ سے 1 گھنٹے تک زندہ رہتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کفار کی لاشوں سے بات چیت کی اور فرمایا کیا اب تمہیں پتہ چل گیا کہ جو کچھ بھی میں تمہیں بتایا کرتا تھا وہ سب کچھ سچ تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ باتیں ایسے کی جیسے وہ آپ کی باتوں کو سن رہے ہیں، جس سے یہ ثابت ہو گیا کہ موت کو ثابت کرنے اور چیک کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے دماغ کی ایکٹیویٹیز کو دیکھنا، نہ اس سے زیادہ نہ کم، اور دوسرا کہ یہ ہمارے غور و فکر کرنے اور سمجھنے کے لیے کتنی بڑی نشانیاں ہیں، اور اگر انہیں بھی کوئی سمجھ کر اللہ کی ذات کو نہ پہچان سکا تو سوچیں اس میں قصور کس کا ہے، اللہ کا یا صرف اور صرف آپ کی غفلت اور جہالت کا؟ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ کافی اچھا لگا یہ ویڈیو، آپ سبھی کو کیسا لگا ضرور بتائیے گا۔ یہ ویڈیو کافی اچھا لگا، بہت کچھ سیکھنے کو ملا، بہت ہی اچھی جانکاری تھی۔ جیسا کہ اس ویڈیو میں بتایا گیا کہ ہم کہہ سکتے ہیں جب ہمارا دماغ کام نہیں کرتا ہے
اور جب جو یہ روح ہے نا جسم کو چھوڑ کے چلی جاتی ہے، تب اس وقت ہم یہ مان سکتے ہیں کہ اب انسان جیوت نہیں ہے۔ باقی تو انسان کی پوری کوشش کرنی چاہیے انسان کو پوری طرح سے بچانے کی، تو دھیان میں رکھنا چاہیے ساری باتوں کو، اور جتنا ہو سکے اتنے اس بات کو سمجھنا چاہیے۔ تو کافی اچھا لگا یہ ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ سبھی کو بھی کافی اچھا لگا ہوگا۔ تو آپ سبھی کا کیا ماننا ہے؟ سوتے وقت آپ اس بات کو مانتے ہیں کہ ہم سب کی موت ہو چکی ہوتی؟ کیونکہ جیسا کہ ہم سب کچھ بھی نہیں جان سکتے، ہم سوتے وقت نا ہمارا جو مائنڈ ہے وہ ان ایکٹیو ہوتا ہے، سوتے وقت صرف یا تو سپنے آ سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں، اور کچھ بھی ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے کچھ بھی پتہ نہیں چلتا، بالکل بھی نہیں۔ اور صرف یہ چیزیں نہ کتا ہی جان سکتا ہے، جو ایک ڈاگ ہوتا ہے تو وہ نا بہت ہی وفادار ہوتا ہے، کچھ بھی ادھر ادھر کی آہٹ ہوا تو وہ جان جاتے ہیں، تو وہ کافی وفادار ہوتے ہیں۔ ہاں، تو بس یہی کہہ سکتے ہیں، صرف ڈاگ ہی جو ہوتا ہے نا وہ جلدی اٹھ جاتا ہے، کچھ بھی آواز ہوتا ہے، تو باقی انسان تو ایک دم ویسے ہی اسی کے برابر ہی ہے سوتے وقت۔ تو کافی اچھا لگا یہ ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ سبھی کو بھی اچھا لگا ہوگا۔ تو اسی امید کے ساتھ میں آپ سبھی سے الوداع لیتی ہوں، ملوں گی ایک نیکسٹ ویڈیو پہ آپ سبھی کے ساتھ۔ آپ کس پر ویڈیو لاؤں آپ سبھی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، میں اس ویڈیو پہ ریئیکشن ضرور دوں گی۔ تو چلیے اب ہم ملیں گے ایک نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔